बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पेट्स ऑफ एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। मुलाजमत करने वाले अहबाब अजीब व गरीब हालात से दो चार हो सकते हैं, लिहाजा अपने मिजाज पर काबू रखते हुए फ़राइज़ सर अंजाम दें। किसी के साथ मत उलझें और किसी के साथ बेजा तकरार मत करें। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि आप अल्लाह ताला के नाम या अल्लाह या रहमानों का विर्द करते हुए घर से निकलें। पेट्स ऑफ टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। आप ज़हनी तौर पर काफ़ी फ्रेश रहेंगे इंशाल्लाह। आज आप अपने ज़ाती मंसूबों पर जो आपने किए हुए हैं पुराने मनसूबाबंदी, उसके ऊपर आप ज़्यादा तवज्जो दें। अलबत्ता आमदनी आज आपकी माकूल रहेगी और आज आपको रुके हुए कहीं से ऐसे रकम आपको वापस मिल सकती है जिससे आपको फ़ायदा होगा। और मैं आपको एडवाइस करूँगा कि आप सदका दें और या रकीबो या मुजीबों का विर्द करते हुए घर से निकलें। पेट्स ऑफ जेमिनी बुर्ज जोसा के हवाले से बताइएगा। जो आपकी जो कारोबारी साख इस वक्त गिर रही है, उसमें किसी का कोई कसूर नहीं, आपकी प्लानिंग गलत थी। अपनी प्लानिंग को दोबारा करें, देखें कि आप कहाँ पर गलती कर रहे हैं और कोशिश ये करें कि जो जब आप बजट से आउट हो रहे हैं अपने बजट में वापस आएँ। आप घर के हालात ठीक रहेंगे, शरीक हयात के साथ आपकी जो खुदा न खास्ता नाराज़गी थी वो पूरी हो सकती है। इंशाअल्लाह ताला वो सुलह हो सकती है और घर में आपका बजट दोबारा अच्छा हो सकता है अगर आप थोड़ी सी तवज्जो दें। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि अल्लाह ताला के नाम, खूबसूरत नाम या हसीबो या जलीलों का विर्द करते हुए घर से निकलें और अपना लकी स्टोन जो है वो ढूंढें, वो क्या है, वो पहने, उससे आपको एनर्जी मिलेगी पॉजिटिव। पेट्स ऑफ कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। आप जो जहाँ पर चाह रहे हैं कि आपकी शादी हो जाए या आपका रिश्ता हो जाए, आप बहुत ज़्यादा फास्ट चल रहे हैं। जल्दबाजी से आप काम मत लें। जल्दबाजी से किया हुआ आपका काम खुदा न खास्ता बाइस से नुकसान हो सकता है। जो बच्चे अपने वालिदैन से नाराज़ हैं वो कोशिश करें कि अपने वालिदैन को मनाएं और अपने वालिदैन से और अपने जिन लोगों, आज का दिन ये बेहतर है कि जिन जिन लोगों से आप नाराज़ हैं आज आप उनकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाएं। आज का दिन आपके लिए बेहतर है। मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या वदूदो या मजीदों का विर्द करते हुए घर से निकलें और सदका दें। सदका बहुत सारी बलाओं को टाल देता है। पेट्स ऑफ लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। असद के लिए आज दिन बहुत खूबसूरत है। दिन का आगाज़ बहुत खुशी के साथ होगा। कोई खुशखबरी मिल सकती है, कोई देरीना दोस्त आपका जो मुल्क से बाहर आया हुआ है या आपसे नाराज़ था या शहर से बाहर था, वह उससे आपकी मुलाकात हो सकती है। अंदरूनी या बैरूनी मुल्क सफ़र हो सकता है, आपका अच्छा होगा। आपके लिए सफ़र वसीला ज़फ़र इंशाल्लाह आपके लिए होगा। और आज आप जो इन्वेस्टमेंट करेंगे वो आपके लिए फ़ायदा मंद होगी। लेकिन एडवाइस करूँगा कि जो आप इन्वेस्टमेंट आज करें, प्रॉपर्टी ख़रीदें या कुछ भी करें, उसके ऊपर आप अपने डॉक्यूमेंट्स को चेक कर लीजिएगा, खुदा न खास्ता कहीं नुकसान ना हो जाए। या बाइसों या शहीदों का विर्द करते हुए घर से निकलें। पेट्स ऑफ विर्गो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। आपने जो अपने अंदर एक नरम मिजाजी का मादा डाला हुआ है, उस पर आप गौर करें। लोग उससे आपका गलत फ़ायदा उठाते हैं और आपकी उस नरम मिजाजी की वजह से आपको नुकसान भी उठाना पड़ता है। मैं ये आपको नहीं कहता कि आप सख्त हो जाएं, अपने जो रवैया है उस पर गौर करें और अपने मिजाज को ज़रा बैलेंस रखें। और दूसरा ये कि आज आप रोड क्रॉस करते हुए ज़रा मोहतात रहें। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। और मैं आपको एडवाइस करूँगा कि आप अल्लाह ताला के नाम या वकीलों या कवियों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह पर अपना रहम करम फजल फरमाए। पेट्स ऑफ लिब्रा बुर्ज मिज़ान के हवाले से बताइएगा। मीज़ान का पिछले कई हफ्तों से मुझे एक चीज़ आ रही है कि आपको किसी ऐसी जगह पर बिठाया जाएगा जहाँ पर आपको मुनसिफ बनना पड़ेगा। आप इंसाफ करते हुए कोशिश ये कीजिएगा कि हक़ का साथ दें। खुदा न खास्ते आपसे किया हुआ आज का फ़ैसला बहुत सारी ज़िंदगियों के ऊपर मुहित है, बहुत सारे लोगों पर मुहित है और आने वाले वक्त पर मुहित है। इसीलिए आप जो भी फ़ैसला करें, जहाँ भी आपको फ़ैसले के लिए बिठाया जाए, और आज अपने लहजे में कुछ मिजाज में नरमी पैदा करें, क्योंकि आप पिछले कई दिनों से सख्त मिजाज हुए हैं।
باقی معاملات بہتری کی طرف جاتے ہوئے اللہ کے فضل سے نظر آتے ہیں. میں آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں یا وہابو یا رزاقوں کا ورد کریں, اور آپ بھی اپنا لکی سٹون دیکھیں. لکی سٹون سے اور جنم سٹون جب آپ پہنتے ہیں آپ کو اس سے پازیٹیو انرجی ملتی ہے. پیر صاحب اسکورپیو برج اکرب کے حوالے سے بتائیے گا. عقد کا میں دکھا رہا تھا, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو زمانے میں رسوا نہ ہونا پڑے خدا نخواستہ, تو پھر اپنے دوستوں کی تعداد محدود کر لیں. ان کو اپنے معاملات سے دور رکھیں. پتہ نہیں کہ کون کس وقت آپ کو دھوکہ دے جائے اور جس کی سزا آپ کو بھگتنی پڑے. میں آپ کو ایڈوائز یہ کروں گا کہ دوستی اس جو آپ نے بڑھائی ہوئی ہے اس کو ذرا دیکھیں. میں یہ نہیں کہتا تمام دوستوں کو چھوڑ دو, لیکن دوستی ذرا محدود کریں اور ہر دوست کو اپنا راز مت بتائیں. خدا نہ خواستہ جو آج کا آپ کا بہترین دوست ہے کل کا آپ کا بدترین دشمن ہو سکتا ہے. اللہ نہ کرے ایسا ہو. میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ یا شہیدوں یا حقوں کا ورد کریں اور صدقہ دیں. پیر صاحب سیجیٹیریس برج کوس کے حوالے سے بتائیے گا. آج میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ ڈرائیونگ کرتے ہوئے تھوڑا سا محتاط رہیں. آپ جو اپنے اسٹبنس اپنے اوپر ڈالی ہوئی ہے اس کو تھوڑا سا کم کریں. ضد سے باہر آئیں, اپنے خول سے باہر آئیں, اور اپنے بچوں سے اور گھر والوں سے جو آپ کی ناراضگی چل رہی ہے اس کو آپ کوشش کریں کہ اپنے معاملات کو گھر بیٹھ کے بڑوں کے ساتھ اپنے گھر میں طے کریں. جن لوگوں کی آج کا پروگرام ہے کہ ان کی منگنی ہو یا شادی ہو, شادی شدہ لوگوں کے لیے تو دن اچھا ہے, لیکن جو آج منگنی کریں گے ان کے لیے بھی آنے والا دن اللہ کے فضل سے اچھا اور بہتر نظر آتا ہے مجھے. آپ کو میں یا وارثوں یا رشیدوں کا ورد ایڈوائز کروں گا, یہ کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ آپ پر اپنا رحم کرم اور فضل فرمائے. آمین. پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا. جدی ہمیں بتاتا ہے آج کہ آپ ماشاءاللہ آج آپ کافی خوش ہیں. آپ کا بڑا خوشی سے دن کا آغاز ہو رہا ہے, اور اس میں جو آپ کو خوشیاں آج ملیں گی وہ آپ نے اکیلے انجوائے نہیں کرنی, اپنے بھائیوں دوستوں رشتہ داروں سے بھی شیئر کرنا ہے. کیوں کہ آج آپ کو رکی ہوئی رقم مل سکتی ہے, اور کسی سے جس نے آپ کا کوئی ادھار دینا ہے وہ واپس آج اللہ کے فضل سے آپ کا ہو سکتا ہے. اور یہ کوشش کریں کہ آج کسی کو رقم مت ادھار دیں, کیونکہ آج کے دن دیا ہوا پیسہ آپ کو بجائے خوشی کے غمی کی طرف خدا نہ خواستہ نہ لے جائے. تو میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے بڑے ہی خوبصورت نام یا فتح ہو یا علیموں کا ورد کریں. اللہ تعالیٰ پر اپنا رحم کرم اور فضل فرمائے. پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا. آپ پچھلے دنوں سے پریشان ہیں, پچھلے کئی دنوں سے. کیوں پریشان ہیں, کیا وجہ ہے؟ اس کے وجہ یہ ہے کہ آپ اپنے معاملات کو ترتیب میں نہیں لا رہے. آپ کا بجٹ بہت بری طرح سے ڈسٹرب ہے, اور اس بجٹ کے ڈسٹرب ہونے کی وجہ سے آپ کے معاملات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں. لیکن کوئی بات نہیں, آج کے دن میں آپ کو ایڈوائز جو دوں گا اس پہ ذرا غور کر کے عمل کرنے کی کوشش کیجیے گا. رحم تو اللہ کرتا ہے, بندہ کوشش کرتا ہے. آج آپ جو نئی انویسٹمنٹ کریں گے انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کو اس سے خوشی ملے گی. مثال کے طور پر اگر آپ پلاٹ خریدتے ہیں, گاڑی خریدتے ہیں, یا آپ کے شیئر خریدتے ہیں, انشاءاللہ آپ کے لیے بہتر ہوگا. تو یا رضا کو یا فتح کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اور میں آپ ایڈوائز کروں گا کہ خاص طور پہ آپ صدقات میں ذرا تیزی پیدا کریں. پیر صاحب پائسس برج حوت کے حوالے سے بتائیے گا. مجھے یہ کچھ سمجھ آ رہا ہے کہ آپ پچھلے کئی دنوں سے بات کر کے اس پہ قائم نہیں رہتے. جس طرح فش سلپ کر جاتی ہے اس طرح آپ بھی ہاتھ سے بات آپ کی سلپ ہو جاتی ہے. یہ ایگزامپل میں نے کوٹ کی ہے. آپ جس سے کوئی وعدہ کریں سوچ سمجھ کے کریں, اپنی بات پر قائم رہیں, اور کوشش یہ کریں کہ جو دوستوں میں بیٹھ کے بات ہو اس کا پھر پاس رکھیں, اور وہ بات کریں جو آپ پوری کر سکتے ہیں. آپ اپنی شریک حیات کے ساتھ, آپ اپنے بچوں کے ساتھ, یا اپنے والدین کے ساتھ جو بھی آپ وعدہ کریں اس کو ذرا کوشش کریں نبھانے کی, کیونکہ ایسے لگتا ہے کہ آپ فش کی طرح سلپ ہو رہے ہیں بار بار. اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا رحم کرے. وہ کہتے ہیں کہ دعائے فقیرہ رحم اللہ یا مذلو یا سمیعوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. بہت شکریہ پیر صاحب یہ سب ہماری عوام کو بتانے کے لیے. جی ناظرین, پیر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی.
ہماری کسی بھی بات کو شیئر میں شامل مت کیجیے گا اور ہمارے اپنے چینل نئی دنیا میڈیا کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ حسین کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، خدا حافظ۔